बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 अप्रैल बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी कामयाबी मिली है। NA 119 जो मरीम नवाज़ का हल्का था, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार का दावा है कि वो फॉर्म 45 के मुताबिक जीत चुके हैं और फॉर्म 47 में मरीम नवाज़ को जितवा दिया गया था और मरीम नवाज़ ने बाद में उस हद तक विड्रॉ कर लिया था, चूँकि वो MPA की सीट को उन्होंने रखा था। तो अब वहाँ पे ज़मीनी इंतखाबात हो रहे हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक मेंबर असम्बली और सीनियर रहनुमा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे जो अहम पेशरफ सामने आई है खैबर पख्तूनख्वा में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान असम्बली हैं, उनकी जो इलेक्शन पिटीशंस पर अहम पेशरफ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही, जिनके हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने कल के लिए रिपोर्ट तलब की हुई है और आज भी उनको दोबारा पिम्स हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो मुतालबा सामने आया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने PTI का फुल कोर्ट बेंच बनाने का जो मुतालबा है उस पर दोबारा ज़ोर दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को धमकाने के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बेंच बनाने का मुतालबा किया है और ईद के बाद तमाम इंतखाबी इत्तेहादी जमातों के साथ मुल्क भर में एहतजाजी तहरीक भी चलाएँगे। इमरान खान से मुलाकात के बाद अपोजिशन लीडर उमर अयूब, असद कैसर, शिबली फराज और शाह फरमान ने मीडिया से गुफ्तगू की। उमर अयूब का कहना था कि आज हमारी इमरान खान से मुलाकात हुई है, बहुत कम वक्त के लिए मुलाकात हुई है। इमरान खान ने कहा कि अदलिया के साथ खड़े हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस को जिस तरह धमकाया गया, हम उनके साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि हम 8 फरवरी को चोरी होने वाली मैंडेट के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएँगे। सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस के मामले पर फुल कोर्ट बनाए। बानी PTI ने फोकल पर्सनस उमर अयूब, शिबली फराज, नईम पंजोता समेत दीगर की नई एक कमेटी भी बनाई है। साबिक स्पीकर असद कैसर का कहना था कि बुशरा बीबी इमरान खान की ताकत है, कमज़ोरी नहीं। बुशरा बीबी के खाने में जहर दिया गया, अब इनका मेडिकल कराया जाएगा। ईद के बाद ग्रैंड अलायंस का जलसा होगा। हमारा एजेंडा है कि पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती हो। ईद के बाद भरपूर तहरीक लॉन्च करेंगे। जमात इस्लामी, सुन्नी तहरीक समेत तमाम जमातें हमारे साथ होंगी। कोयटा में 12 तारीख को मुलाकात होगी। पहला जलसा पशीन में होगा और मुलाकात में पूरे मुल्क में फिर जलसों का ऐलान होगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले 6 अप्रैल को, फिर 5 अप्रैल को इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त भी ली थी हाई कोर्ट से और दावा भी किया था, लेकिन अब जलसा चला गया है पशीन। उनका कहना था हमारे जजेस पर दबाव डाला गया है, इसे बनाना रिपब्लिक बना दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट मेरिट को सामने रखते हुए इस मामले को देखे। KP हुकूमत को मनपसंद अफसरान नहीं दिए जा रहे, फंड्स नहीं दिए जा रहे। आप खैबर पख्तूनख्वा को सज़ा देने जा रहे हैं, जो हमारा नज़रिया है हम इस पर कायम रहेंगे। शिबली फराज का कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पूरे पाकिस्तान में भरपूर अंदाज में जीती है। हमारा मैंडेट चुरा लिया गया, मैंडेट की हिफाजत के लिए हमने जिदोजहद करनी है। फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाले लोगों में फ़र्क करना होगा। जिन लोगों को अवाम ने मुसरत किया उनको मुल्क पर मुसलत कर दिया गया। हम इस मामले को मुल्क के तनाजुर में देखेंगे। साबिक गवर्नर KP के शाह फरमान का कहना था कि अवामी मैंडेट का एहतराम न करने से रियासत को नुकसान हुआ, अवाम को रियासत के साथ खड़ा होना चाहिए। उमर अयूब ने बताया कि सैफुल्लाह खान नियाज़ी ने भी इमरान खान से मुलाकात की है, लेकिन उसके अलावा 9 मई के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वालों के ख़िलाफ़ कोई ऐलान नहीं किया। और उन्होंने कहा कि आज बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सरबराह हैं इमरान खान, उनसे मुलाकात हुई है सैफुल्लाह नियाज़ी की। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ गए थे। 54 सेकंड की इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें इन्होंने 9 मई की मजम्मत की थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ज़ाती मसाइल की वजह से, सेहत के और फैमिली के मसाइल की वजह से छोड़ने का ऐलान किया था। आज उनकी मुलाकात हुई। अब वो क्यों उनको जाने दिया गया, किसका मैसेज लेके गए? अब चूँकि जब जेल में तो इमरान खान तो उनके रहमो करम पर हैं, जो जिसको ले जाते हैं। आगे मुलाकात में क्या हुआ ये तो नहीं पता होता, लेकिन मुलाकात की खबरें तो चल जाती हैं। अब मीडिया ज़रा ये कहते हैं कि इमरान खान की सियासी क़यादत से जो मुलाकात हुई है उसमें सैफुल्लाह नियाज़ी को जब इमरान खान ने देखा तो सैफुल्लाह नियाज़ी को देखकर इमरान खान ने नागवारी का इजहार किया और सलाम करने के बाद कहा तुम तो हमें छोड़ के चले गए थे, किधर आ गए हो? इमरान खान के साथ जेल में मुलाकात के लिए बनाई गई कमेटी ने सैफुल्लाह नियाज़ी का नाम मुलाकातियों में शामिल नहीं किया था, ना इमरान खान ने उनके नाम की मंजूरी दी थी। सैफुल्लाह नियाज़ी इमरान खान से मुलाकात के लिए अदालती हुक्मनामा लेकर अडयाला जेल पहुँचे, जिसकी वजह से जेल हुकाम ने उनको मुलाकात के लिए अंदर जाने की इजाज़त दी।
دوسری طرف ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان نے سیف اللہ نیازی کی ملاقات میں موجودگی پر ناگواری کا اظہار کیا اور سلام کا جواب دینے کے علاوہ ان سے کوئی گفتگو نہیں کی۔ عمران خان نے آج سیاسی رہنماؤں سے ہونے والی ملاقات میں سیاسی حکمت عملی کو زیر بحث لایا، اور اب یہ بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے معذرت کرنے کے لیے گئے تھے سیف اللہ نیازی، لیکن اگر تو وہ معذرت اپنے تئیں کرنے گئے تھے تو اس کو اڈیالہ جیل کسی نے جانے نہیں دینا تھا، یہاں تو ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود نہیں جانے دیا جاتا۔ بہرحال دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی امیدوار ہیں مہر بانو قریشی، اور یہ ملتان سے شاہ محمود قریشی کی صاحبزادی ہیں، اور انہوں نے چیلنج کیا ہوا تھا اپنے خلاف جو ان کے کینڈیڈیٹ تھے امیدوار، ان کی کامیابی کو چیلنج کیا ہوا تھا۔ وہ کہتی ہیں کہ جی کل 5 اپریل کے لیے سماعت کے لیے مقرر تھا ہمارا کیس الیکشن کمیشن میں، آج 4:30 بجے کوریئر کے ذریعے ہمیں ایک نوٹیفیکیشن ملا ہے کہ جی جو ہماری اپیل ہے یا ہماری درخواست ہے الیکشن کمیشن میں جو کل سماعت کے لیے مقرر تھی اس کو اچانک ڈی لسٹ کر دیا گیا۔ وہ کہتی ہیں کہ پہلے ہمارا جو کیس تھا وہ 21 مارچ 2024 کو سماعت کے لیے مقرر ہوا، اور 18 مارچ کو ہمیں بتا دیا گیا جی کہ آپ کا کیس ڈی لسٹ کر دیا گیا ہے۔ 18 مارچ کو بھی سماعت نہ ہوئی، آج 5 اپریل کی بھی سماعت کو ڈی لسٹ کرنے کی ہمیں لسٹ دے دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سارے کا سارا جو مقصد ہے وہ صرف ہم سے ہمارا حق چھیننا ہے، ہم میرٹ کے اوپر گئے ہیں، اور اگر آپ کے پاس اتنا میرٹ موجود ہے تو آپ آئیں ہمارے سامنے اور آپ ہمیں بتائیں کہ کس طریقے سے آپ جیتے ہیں، لیکن یہاں تو کیسز کی سماعت ہی نہیں ہو رہی اور کیسز کو ڈی لسٹ کر دیا جاتا ہے۔ ایک اور تشویشناک جو جیو کا دعویٰ ہے، جیو نیوز کا، وہ کہتے ہیں جی کہ سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو مشکوک پاؤڈر بھرے خطوط ملنے کی تحقیقات جاری ہیں۔ راولپنڈی میں پوسٹ باکسز کے اطراف موجود بیشتر سی سی ٹی وی کیمرے خراب نکلے۔ راولپنڈی میں جو پوسٹل باکس تھے جہاں سے انہوں نے وہ بھیجے ہیں، اس کے آس پاس کے بیشتر جو کیمرے تھے سی سی ٹی وی وہ خراب نکلے ہیں۔ یہ جناب والا تفتیش ہے۔ جب اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز کو اس طرح کا کوئی معاملہ بنے، باقی چیزیں تو پھر پوری قوم دیکھ رہی ہے۔ اچھا، دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی، جو پاکستان تحریک انصاف کے صدر ہیں، ان کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کی وہ گرے تھے، ان کی پسلی ٹوٹ گئی تھی اور فریکچر ہو گئی تھی، اور ان کو پیمز ہاسپٹل میں منتقل کیا، 3 دن وہاں رکھا، پھر واپس اڈیالہ جیل لے گئے۔ ابھی ان کا علاج جاری تھا، اور کیسرا الہی نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ جسٹس جو طارق محمود جہانگیری صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ پیمز کے جو ہیڈ ہیں وہ آ کے بتائیں کہ ایک مریض کو آپ نے پھر واپس کیوں اڈیالہ جیل منتقل کر دیا، تو اس پر 2 دن کے لیے رپورٹ مانگی تھی۔ کل وہاں سماعت ہونی ہے 5 اپریل کو، اور آج 4 اپریل کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ رپورٹ بھی جمع کروا دی گئی ہے کہ جی پرویز الہی کو ہم نے واپس منتقل کر دیا ہے پیمز ہسپتال۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو طبیعت خراب ہونے پر دوبارہ پیمز ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ اڈیالہ جیل حکام نے عدالت کو آگاہ کیا، جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی رہنما کو اسپتال منتقل کرنے کا حکم دینے کی درخواست کو نمٹا دیا۔ ڈاکٹروں کے مشورے کے باوجود پرویز الہی کی پیمز سے اڈیالہ جیل منتقلی کے خلاف درخواست پر طارق محمود جہانگیری صاحب نے سماعت کی۔ جیل حکام نے بتایا کہ پرویز الہی کو گزشتہ روز دوبارہ پیمز ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے جیل حکام کے بیان پر اڈیالہ جیل منتقلی کے خلاف درخواست کو نمٹا دیا اور پرویز الہی کو دوبارہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں اور سابق گورنر ہیں عمر سرفراز چیمہ، ان کے بارے میں بھی یہی خبر ہے کہ وہ 4 مہینوں سے بیمار ہیں اور اب تک ان کا علاج نہیں کروایا گیا تھا، اور اب ان کی صحت خراب ہوئی تو ان کو بھی 1 دن پہلے منتقل کیا گیا ہاسپٹل میں، اور یہ ساری تفصیلات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ دوسری طرف ہم آ جاتے ہیں خیبر پختونخوا۔ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبران اسمبلی تھے، انہوں نے اپیلیٹ ٹرائبونل سے رجوع کر لیا ہے جو پشاور ہائی کورٹ کے جج پر مشتمل ہے۔ خیبر پختونخوا میں قومی اسمبلی کے 1 اور صوبائی اسمبلی کے 5 حلقوں کے انتخابی نتائج چیلنج کر دیے گئے ہیں۔ اس میں جن حلقوں کے امیدواروں کی جانب سے انتخابی نتائج چیلنج کیے گئے ہیں ان میں حلقہ N28 اور حلقہ PK 74، PK 75، PK 78، PK 101 اور PK 102 شامل ہیں۔ انتخابات کے نتائج چیلنج کرنے کی دائر پٹیشن میں الیکشن کمیشن، ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر اور کامیاب امیدواروں کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست گزاروں نے موقف اختیار کیا ہے کہ فارم 45 میں DORs اور ROs نے تبدیلی کی اور نتائج تبدیل کیے۔ درخواست گزار فارم 45 میں کامیاب ہوئے، جبکہ فارم 47
مخالف امیدوار کو کامیاب قرار دیا۔ الیکشن ٹرائبونل سے استدعا کی گئی ہے کہ فارم 45 کے مطابق نتائج مرتب کیے جائیں، بیلٹ پیپرز جن بیگز میں پڑے ہیں ان کو یہ بحفاظت لایا جائے، ووٹوں کی تصدیق کر کے نتائج مرتب کیے جائیں۔ درخواست گزاروں کے مطابق الیکشن کمیشن میں بھی دوبارہ گنتی کے لیے درخواست دائر کی، لیکن ان کی درخواستوں کو بغیر کسی وجہ کے خارج کر دیا گیا۔ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی کہ وہ شفاف انتخابات کو یقینی بناتا۔ الیکشن ٹرائبونل میں NA 28 سے امیدوار ساجد نواز، PK 74 سے ارباب جاندان، PK 75 سے ملک شہاب نے درخواست دائر کی ہے۔ ان کے علاوہ PK 78 سے ارباب عاصم، PK 101 سے ملک عدنان اور PK 102 سے شاہ محمد نے الیکشن ٹرائبونل میں درخواستیں دائر کی ہیں۔ ان کا موقف یہ ہے کہ فارم 45 کے مطابق ہم جیتے ہوئے ہیں، فارم 47 میں ہمیں ہرا دیا گیا ہے، ہر صورت ہمیں ہمارا حق دیا جائے۔ سابق MPA پاکستان مسلم لیگ نون چودھری عدنان تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں۔ چودھری عدنان پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے ہیں اور NA 119 سے میاں شہزاد فاروق کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ وہ سابق MPA تھے، چودھری عدنان پاکستان مسلم لیگ نون کا حصہ تھے اور اب انہوں نے PTI میں شمولیت اختیار کرنے کے بعد NA 119 میں پہلے بھی جو میاں شہزاد فاروق ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا اور ان کے پاس فارم 45 موجود تھے کہ وہ جیت چکے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد چونکہ جو کامیاب امیدوار جن کو ڈکلیئر کیا گیا تھا الیکشن کمیشن کی جانب سے انہوں نے دستبردار ہو گئیں، تو اس بنیاد پر پھر اب دوبارہ وہاں پہ ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں اور میاں شہزاد فاروق کی حمایت میں سابق MPA چودھری عدنان نے بھی پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر کے حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔